Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال جل وعلا في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين. معزز ناظرین کرام، معزز سامعین و سامعات، ایک بار پھر سے میں اپنی جانب سے آپ تمام احباب کا، مرد و خواتین کا اس پروگرام میں خیر مقدم کرتا ہوں، آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. پچھلی ملاقات میں ہم نے آپ کے سامنے زبان کے صحیح استعمال کا ایک طریقہ اور اس کے فوائد اور اس کے حقوق کے تعلق سے باتیں کی تھیں کہ زبان کے صحیح استعمال کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم قرآن مجید کی اپنی زبان سے تلاوت کریں، اسے پڑھیں، اسے سمجھیں اور پھر اس پر عمل کریں، اور پھر اس کے حقوق اور فضائل و فوائد کا تذکرہ کیا گیا تھا. آج کی اس ملاقات میں ہم آپ کے سامنے زبان کے صحیح استعمال کا ایک اور طریقہ اور اس کا فائدہ آپ کے سامنے ذکر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ہم اپنی زبان کا صحیح استعمال کرتے ہوئے اپنی زبان کو جھوٹ بولنے سے بچائیں اور اپنی زبان سے صاف، سیدھی اور سچی بات کریں. یہ زبان اللہ کی نعمت ہے، تو اس زبان سے کبھی بھی ہم اور آپ جھوٹ نہ بولیں، بلکہ ہمیشہ ہمیشہ ہم اور آپ سچی اور کھری بات بولیں، سیدھی بات بولیں، حق بات بولیں، جھوٹ بات، غلط بات، لغو بات اپنی زبان سے نہ نکالیں. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ذکر کیا، فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو، وکونو مع الصادقین اور سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ. یعنی سچے لوگوں کے ساتھ ہو جاؤ گا کیا مطلب ہے؟ یعنی ان کے جیسا تم بھی سچا بننے کی کوشش کرو، سچائی کو لازم پکڑو، سچ بولنا اختیار کرو اور سچ بات اپنی زبان سے نکالو، جھوٹ نہ کہو. ایک اور جگہ فرمایا اللہ نے یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو، سچی بات کرو، جھوٹی بات، لغو بات نہ کرو، بالکل سیدھی اور کھری بات کرو، سچی بات کرو. کیا فائدہ ہوگا؟ یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم. جب اللہ کا تقوی اختیار کرو گے اور تقوی اختیار کرتے ہوئے سچ بات بولو گے، جھوٹ سے پرہیز کرو گے، سچائی کو لازم پکڑو گے، یصلح لکم اعمالکم، اللہ تمہارے اعمال کی اصلاح کر دے گا، تمہارے اعمال کو درست کر دے گا. جہاں تم سے غلطی ہوگی اللہ تمہیں سچ بولنے یا اسی طریقے سے حق کا راستہ اختیار کرنے کی توفیق دے گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے گناہوں کو اللہ بخش دے گا، معاف کر دے گا. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، اور جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا تو
تو وہ بڑی کامیابی حاصل کر لے گا, وہی صحیح معنوں میں کامیاب ہوگا. تو ہم اور آپ زبان کا صحیح استعمال کریں, اور زبان کے صحیح استعمال کا ایک طریقہ یہ بتایا گیا کہ اپنی زبان سے صاف سیدھی اور سچی بات کریں. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیث مبارکہ کے اندر ذکر کیا, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہیں, فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بالصدق, سچائی کو لازم پکڑو, ہمیشہ سچ بولو, کبھی جھوٹ نہ بولو. کیوں؟ سچ کیوں بولنا ہے؟ خواہ حالات اپنے خلاف ہی کیوں نہ ہو جائیں, خواہ ہمیں مشکل سے ہی کیوں نہ گزرنا پڑے, پریشانی کے دور سے کیوں نہ گزرنا پڑے, لیکن سچ بولنا چاہیے, سچائی کو لازم پکڑو. فَإِنَّ الصِّدْقَ يَهْدِي إِلَى الْبِرِّ, اس لیے کہ جب سچ بولو گے تو یہ سچ بولنا تمہیں سیدھے راستے کی طرف, نیکی کی طرف لے کر جائے گا. سچ بولنے کی وجہ سے انسان نیکی کا کام کرتا ہے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ اگر آپ سچ بولیں گے نا تو یہ سچ جو ہے, یہ سچ بولنا, یہ آپ کا سچی بات کرنا, یہ آپ کو نیکی کے کام کرنے کی توفیق دے گا, نیکی کے راستے پر آپ کو لے کر جائے گا. اور جب انسان نیکی کرے گا تو وہ نیکی اسے کہاں لے کر جائے گی؟ وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ, اور نیکی انسان کو جنت کا راستہ دکھاتی. اللہ نے فرمایا نا جو بندہ نیک کام کرے گا وہ جنت میں جائے گا, اور جو برا کام کرے گا وہ جہنم میں جائے گا. تو ہم اور آپ اگر سچ بولیں گے تو یہ سچ بولنا ہمیں نیکی کرنے کی توفیق دے گا, نیکی کے راستے پر لے کر جائے گا, اور جب نیکی کریں گے تو ہماری یہ نیکی, ہمارا یہ اچھا کام ہمیں جنت تک لے کر جائے. اور کیا فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, وما یزال الرجل یصدق, بندہ مسلسل سچ بولتا ہے, ہمیشہ سچ بولتا ہے, کبھی جھوٹ نہیں بولتا. ویتحر الصدق, اور سچ بولنے کی تلاش میں رہتا ہے, یعنی وہ جھوٹ بولنا نہیں چاہتا, جھوٹ بولنا اس کی فطرت میں نہیں ہے, اس کی عادت نہیں ہے, بلکہ وہ ہمیشہ سچ بولتا ہے, ہر حالت میں سچ بولتا ہے, ہر مقام پر سچ بولتا ہے, ہر کسی کے سامنے سچ بولتا ہے, کسی کے سامنے بھی جھوٹ نہیں بولتا, خواہ ماں باپ ہوں, رشتہ دار ہوں, بڑا آدمی ہو, کوئی بڑی پوسٹ والا بندہ ہو, کوئی اونچے مقام والا ہو, ہر کسی کے سامنے وہ سچ بولتا ہے, سچ کی تلاش میں رہتا ہے. حتی یکتب عند اللہ صدیقا, فرمایا سچ بولتا رہتا ہے, سچ بولتا رہتا ہے, وہ اللہ کے نزدیک ایک دن ایسا آتا ہے کہ اس کا نام صدیق ہو جاتا ہے, اس کا نام صدیق ہو جاتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی, سب سے زیادہ آپ کی مدد کرنے والے, آپ کے ساتھ رہنے والے یار غار, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا لقب صدیق پڑ گیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی کو لوگوں نے صدیق کہنا شروع کر دیا. وجہ کیا ہے, سبب کیا ہے؟ کیونکہ انہوں نے پوری زندگی جھوٹ نہیں بولا, پوری زندگی جھوٹ نہیں بولا, بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سچ مانا, آپ کی تصدیق کی, آپ کو سچا سمجھا, اور پوری زندگی آپ کی بات کو سچ تسلیم کرتے رہے, اور سچ کی تعلیم دیتے رہے, سچ بولتے رہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام معراج کے سفر سے واپس آئے, ابو جہل حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچ گیا اور کہنے لگا کہ اگر کوئی یہ کہے کہ ایک ہی رات میں اس نے مکہ سے دمشق کا, فلسطین کا, بیت المقدس کا سفر کیا ہے, تو کیا تم اس کی بات کو تسلیم کرو گے کہ وہ گیا بھی اور آ بھی گیا مکہ سے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نہیں, میں اس کی بات کو تسلیم نہیں کروں گا, کیونکہ یہ ناممکن سی چیز ہے, یہ امپاسیبل ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی بندہ ایک رات میں مکہ سے بیت المقدس جائے اور پھر واپس چلا ہے. کیا کہا؟ ابو جہل کہتا ہے کہ تمہارا جو دوست ہے, جو ساتھی ہے, جسے تم نبی کہتے ہو, آج وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ وہ آج کی رات مکہ سے بیت المقدس گیا, وہاں سے آسمانوں کی سیر کی, آسمانوں کی سیر کر کے پھر بیت المقدس آیا, پھر بیت المقدس سے صبح ہوتے ہی مکہ پہنچ گیا. تمہارے نبی کا یہ دعویٰ ہے, کیا اپنے نبی کی اس بات کو تسلیم کرو گے؟ کیا اپنے نبی کو سچ سمجھو گے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سچ کی تلاش میں رہتے تھے, سچ بولتے بھی تھے, سچ کا ساتھ دیتے تھے, سچ کی تلاش میں رہتے تھے, جو بھی سچ بولتا تھا اس کا ساتھ دیتے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا, جب نبی نے اعلان کیا کہ میں نبی ہوں, میری بات کو مان لو, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مان لیا, سچ سمجھا, سچ جانا. پوری دنیا جھٹلا رہی تھی, لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے اوپر ایمان لے آئے اور آپ کو نبی اور رسول تسلیم کر لیا. یہاں جب بات آئی, ابو جہل نے کہا کہ تمہارا نبی, تمہارا ساتھی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ آسمانوں کی سیر کر کے آ رہا ہے, مکہ سے بیت المقدس گیا, واپس بھی آ گیا,
کیا تم اسے سچا سمجھتے ہو؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اگر میرا نبی ایسا کہتا ہے, میرے نبی کا یہ کہنا ہے, میرے نبی کا یہ فرمان ہے, میرے رسول نے یہ کہا ہے کہ وہ گئے تھے بیت المقدس آسمانوں کی سیر کی واپس چلے آئے, اگر میرے نبی نے ایسا کہا ہے تو میں کہتا ہوں کہ میرے نبی نے سچ کہا ہے, میرے نبی نے جھوٹ نہیں کہا, میرے نبی نے سچ بات کہی ہے اور میں ایمان لاتا ہوں, میرا یہ عقیدہ ہے, میرا ایمان ہے کہ انہوں نے سچ کہا. کیوں؟ اس لیے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یہ زیادہ تعجب کی بات نہیں ہے بلکہ اس سے بھی زیادہ تعجب کی بات یہ ہے کہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آسمان سے آتے ہیں, پھر چلے جاتے ہیں, پھر آتے ہیں, پھر چلے جاتے ہیں, ایک ایک دن میں کئی کئی بار آتے ہیں اور جاتے ہیں. جب حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کام ناممکن نہیں ہے تو میرے نبی کے لیے یہ کام ناممکن کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ کی مشیت, اللہ کی اجازت, اللہ کا عمل دخل اس کام کے پیچھے تھا. لہٰذا میرے نبی کی بات جھوٹی نہیں ہے, میرے نبی کی بات سچی ہے, میں اپنے نبی پر ایمان لاتا ہوں, اپنے نبی کی بات کی تصدیق کرتا ہوں. ہم اور آپ کو بھی چاہیے کہ زندگی میں کبھی بھی جھوٹ نہ بولیں, اپنی زبان کا صحیح استعمال کریں, سچ بولیں, سچ کو لازم پکڑیں, سچائی اختیار کریں, سچ کے قریب جائیں, سچ بولنے والوں کا ساتھ دیں, اور شریعت کی جتنی باتیں ہیں, نبی جو شریعت لے کر آئے ہیں, نبی نے جو باتیں بتائی ہیں, ان تمام باتوں کی تصدیق کریں, زبان سے بھی, دل سے بھی, عمل سے بھی. یہ ہم اور آپ کی ذمہ داری ہے. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں؟ ایاکم والکذب, جھوٹ سے بچو. وان الکذب یہدی الی الفجور, یہ جھوٹ بولنا انسان کو گناہ کی طرف لے کر جاتا ہے. انسان جب جھوٹ بولتا ہے تو جھوٹ بولنے کے بعد وہ اور کئی گناہ کے کام کرتا ہے. ہمارے معاشرے میں کہا جاتا ہے کہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے کئی جھوٹ بولنے پڑتے ہیں. یہ کس وجہ سے؟ کیونکہ بندے نے پہلے جھوٹ بول دیا تھا, لہٰذا اب اس ایک جھوٹ بولنے کی وجہ سے حدیث رسول کے مطابق اسے اور کئی گناہ کے کام کرنے پڑ رہے ہیں, لیپا پوتی کرنی پڑ رہی ہے اسے, اپنے کام کو چھپانے کے لیے اور کئی غلط کام کرنے پڑ رہے ہیں, جھوٹ کو چھپانے کے لیے اور کئی گناہ کے کام وہ کر رہا ہے. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پہلے ذکر کر دیا تھا اور فرمایا وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي لِلنَّارِ, بندہ جب گناہ کرتا ہے تو یہ گناہ کا کام اسے جہنم کی طرف لے کر جاتا ہے. وَمَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَكْذِبُ, اور بندہ مسلسل جھوٹ بولتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, جھوٹ بولتا ہے. وَيَتَحَرَّى الْكَذِبَ, اور جھوٹ بولنے کی تلاش میں رہتا ہے. یعنی اس نے اپنا شیوا, اپنا طریقہ, اپنا شعار, اپنی پہچان, اپنی عادت بنا لی ہے کہ وہ جھوٹ بولے گا, جھوٹ بولتا رہا ہے. حَتَّى يُكْتَبَ عِندَ اللَّهِ كَذَّابًا, یہاں تک کہ اس کا نام جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے, اس کا نام جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ جھوٹا ہے, یہ انسان سچ نہیں بول سکتا. معزز ناظرین کرام, محترم سامعین کرام, ہم اور آپ زبان کا صحیح استعمال کریں اور اپنی اس زبان سے ہم اور آپ سچ بات بولیں, جھوٹ سے پرہیز کریں. دیکھیں سچ بولیں گے تو ممکن ہے کہ مصیبت آئے, پریشانیاں آئیں, آپ کی زندگی میں آپ کو پریشان کیا جائے, آپ کے اوپر کوئی آفت آ جائے, لیکن یقین مانیں نتیجہ بہتر ہوگا. کیسے؟ حضرت کعب بن مالک, حضرت مرارہ بن ربیع, حضرت ہلال بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین بعض وجوہات کی بنا پر جنگ تبوک میں جانے سے پیچھے رہ گئے. آج کل ٹالتے رہے, ٹالتے رہے, ٹالتے رہے. نتیجہ یہ ہوا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واپس بھی آ گئے. ہر ایک کو جانا ضروری تھا, یہ تینوں نہیں جا سکے. بعض وجوہات کی بنا پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے. پوچھا کیا وجہ تھی, کیوں نہیں پہنچ سکے؟ انہوں نے سچ بول دیا, جھوٹ نہیں بولا. منافقین آتے گئے اور عذر پیش کرتے گئے, جھوٹ بولتے گئے کہ ایسا کام تھا, یہ کام تھا, فلاں بیمار تھے, میں بیمار تھا, جھوٹ بولتے گئے. اپنے آپ کو دنیا کے عذاب سے بچا لیا لیکن آخرت کے عذاب سے نہیں بچ سکتے. ان تینوں صحابہ نے جھوٹ نہیں بولا, سچ بولا کہ سستی, کاہلی, غفلت کی وجہ سے آج نہیں کل, آج نہیں کل کرتے کرتے یہ نتیجہ آ گیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا, فرمایا کوئی بھی ان سے بات نہیں کرے گا, کوئی بھی ان سے بات نہیں کرے گا. آپ وہ واقعہ پڑھیں پوری تفصیل کے ساتھ. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں جاتا تھا, نبی سے سلام کرتا تھا, آپ اپنا چہرہ پھیر لیتے تھے, کسی کو بھی بات کرنے کی اجازت نہیں تھی ہم سے. آپ تصور کریں کہ آپ جس سماج میں رہ رہے ہوں اس سماج کا کوئی بندہ آپ سے بات نہ کرے, آپ سے بات نہ کرے, مکمل بائیکاٹ کر دیا جائے آپ کا, کوئی بھی آپ کو منہ نہ لگائے, بلکہ آپ کسی سے بات کریں تو آپ کی بات کا جواب نہ دے. آپ کی فیلنگ کیا ہوگی, آپ کے احساسات کیا ہوں گے, آپ کے جذبات کیا ہوں گے, آپ سمجھ سکتے, تصور کر سکتے ہیں؟ حضرت کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, کہتے ہیں کہ کوئی بھی ہم سے بات نہیں کرتا. 40 دن گزر گئے, 40 دن گزر گئے, اور 40 دن کے بعد پکارنے والے نے پکارا کہ اے فلاں, اے فلاں, اے فلاں,
آج کے دن اپنی بیویوں سے بھی الگ ہو جاؤ، آج کے بعد اپنی بیویوں سے بھی الگ رہو۔ بیوی سے ملنے کی اجازت تھی، ان سے بات کرنے کی اجازت تھی، بقیہ سارے صحابہ سے بات کرنے کی اجازت نہیں تھی۔ کہا کیا طلاق کرنے کی بات آئی ہے، طلاق دینے کی بات کہی گئی ہے؟ کہا نہیں، طلاق نہیں بلکہ بستر الگ الگ کر لو، رہنا الگ الگ کر لو۔ کہتے ہیں 10 دن اور گزرے، 50 دن گزرا، اللہ پر بھروسہ تھا کہ اللہ ہم نے سچ بولا ہے، سچ اچھا نتیجہ لے کر آتا ہے، سچ بولنا یہ خیر لے کر آتا ہے۔ 50 دن گزر گئے، بائیکاٹ کا سلسلہ دراز ہوتا گیا ہوتا گیا۔ 50 دن گزرے کہ ایک دن پکارنے والا پکارتا ہے، اے کعب بن مالک خوش ہو جاؤ، اللہ نے تمہاری توبہ قبول کر لی ہے، اللہ نے تمہاری توبہ قبول کر لی ہے، تم سے خوش ہو گیا ہے، اللہ نے تمہیں معاف کر دیا ہے۔ اور اللہ کی جانب سے اعلان آیا ہے، وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا، 3 لوگ جو پیچھے رہ گئے تھے اللہ نے ان کی توبہ قبول کر لی۔ ان کے ساتھ، ان کے جیسا بنو، انہوں نے جیسے سچ بولا ہے ویسے تم بھی سچ بولو، سچائی کو اختیار کرو، سچائی کو لازم پکڑو۔ وقتی مصیبت، وقتی پریشانی آئے گی، ممکن ہے دنیا میں پریشانی آ جائے، لیکن آخرت کے میدان میں اللہ کے عذاب سے، اللہ کی پکڑ سے، سزاؤں سے، جہنم کے عذاب سے اپنے آپ کو بچا لوگے۔ سچ بولیں، زبان کا صحیح استعمال کریں، اللہ آپ کو سچ بولنے کے جو فوائد ہیں ان فوائد سے دنیا میں بھی نوازے گا اور آخرت میں بھی نوازے گا۔ ایک اور طریقہ جو زبان کے صحیح استعمال کا ہے وہ یہ کہ ہم اور آپ زبان سے سلام کریں، سلام کو عام کریں، کسی سے ملاقات کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہیں۔ یہ سلام تحفہ ہے اللہ کی جانب سے، سلام یہ اللہ کی جانب سے تحفہ ہے، لہٰذا ہم ایک دوسرے کو سلام کرتے رہیں۔ فَإِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا، جب اپنے گھر میں بھی داخل ہو تو سلام کریں۔ سلام یہ دعا ہے، ہم دوسروں کے لیے امن و سلامتی کی دعا کرتے ہیں، ہر طریقے کی سلامتی، جسمانی سلامتی، روحانی سلامتی، بدنی سلامتی، معاشی سلامتی، گھریلو سلامتی، ہر طرح کی سلامتی کے لیے ہم اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اور سلام کرنے سے محبت بڑھتی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تدخلوا الجنۃ حتی تؤمنوا، تم جنت میں اس وقت تک نہیں جا سکتے جب تک کہ ایمان نہ لے آؤ۔ ولا تؤمنوا حتی تحابوا، اور ایمان والے اس وقت تک نہیں بن سکتے جب تک کہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کرنے لگو۔ اولا ادلکم علی شیء اذا فعلتموه تحاببتم، کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتلا دوں کہ جب وہ تم کرنے لگو تو آپس میں ایک دوسرے سے محبت پیدا ہو؟ افشوا السلام بینکم، سلام کو عام کرو، زبان سے سلامتی کے الفاظ نکالو، دوسرے کو دعا دو اپنی زبان سے، اور جب ملاقات کرو تو سلام کر لیا کرو۔ یہ سلام کرنا تمہارے دلوں میں دوسرے کے لیے محبت پیدا کرنے کا ذریعہ اور سبب بنے گا۔ لہٰذا میرے بھائیوں، میری ماؤں اور بہنوں، ہم اور آپ کو چاہیے کہ ہم زبان کا صحیح استعمال کرتے ہوئے زبان سے ایک دوسرے سے سلام کریں۔ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پر یہ حق ہے، اذا لقیتہ فسلم علیہ، کہ جب آپ کسی مسلمان سے ملے تو آپ اس سے سلام کریں، آپ اس سے سلام کریں۔ وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا وَرُدُّوهَا، اور جب کوئی آپ سے سلام کرے تو آپ اس کے سلام کا بہترین جواب دیں۔ یعنی کسی نے آپ سے السلام علیکم کہا ہے، آپ کہیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کسی نے آپ سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہا ہے، آپ پورا جواب دیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یا جیسا اس نے کہا ہے ویسا جواب اسے دے دیں۔ کسی نے کہا السلام علیکم، آپ بھی کہہ دیں وعلیکم السلام، یا اس سے بہتر جواب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ سلام دعا ہے، محبت پیدا کرنے کا ذریعہ اور سبب ہے۔ کسی نے السلام علیکم کہا، اسے 10 نیکی مل گئی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ کہا، 20 نیکی ملی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہا، 30 نیکی مل جاتی ہے۔ یہ زبان کے صحیح استعمال کا فائدہ ہے کہ آپ نے سلام کیا، آپ کو یہ فائدہ حاصل ہو گیا۔ اسی طریقے سے زبان کے صحیح استعمال کا ایک طریقہ یہ ہے کہ اس زبان کے ذریعے ہم دعوت و تبلیغ کا کام کریں، ہم دعوت و تبلیغ کا کام کریں، اللہ کے راستے کی طرف لوگوں کو بلائیں۔ یہ زبان سے ہم اور آپ دین کا پرچار کریں، دین کی باتیں لوگوں کو بتائیں۔ اللہ نے فرمایا، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، اس شخص سے بہتر بات کس کی ہو سکتی ہے، اس شخص سے بہتر کلمات اور باتیں، گفتگو کس کی ہوتی ہے جو اللہ کے راستے کی طرف لوگوں کو بلائے۔ یعنی دعوت دینا ہے لوگوں کو، یہ انبیاء کا طریقہ ہے، دعوت یہ انبیاء کا طریقہ ہے، صحابہ کا طریقہ ہے، ہم اور آپ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ یہ ہر مسلمان پر ضروری ہے۔ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، رسول پر دعوت و تبلیغ فرض تھی، ہمارے اوپر بھی فرض ہے۔ لہٰذا ہم زبان کا صحیح استعمال کرتے ہوئے دعوت و تبلیغ کا کام کریں، لوگوں کو اللہ کے راستے کی طرف بلائیں، لوگوں کو اللہ کے راستے کی جانب دعوت دیں، اور اپنی زبان سے دعوت و تبلیغ کا کام کریں۔ یہ تبلیغ کا کام ہم کریں گے تو اللہ رب العالمین ہمیں بہت ساری مصیبتوں سے بچا لیں گے، جو آپ جانتے ہیں، سمجھتے ہیں۔ اسی طریقے سے ایک آخری فائدہ جو میں اس ملاقات میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں،
اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے فوائد ہیں جن کے ذکر کرنے کا یہ محل نہیں ہے. آپ جانتے ہیں جو بھی اچھی چیز ہے, جو بھی اچھی بات ہے وہ آپ زبان سے نکال سکتے ہیں, بول سکتے ہیں, خیر کے کلمات آپ کو بولنے چاہیے. ایک اور چیز ہے وہ یہ کہ اس زبان کے ذریعے ہم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دیں, یعنی کسی کو بھلائی کا حکم دے دیں اور کسی کو غلط کام کرتا ہوا دیکھیں تو اسے اپنی زبان سے روکنے کی کوشش کریں. صحیح مسلم کی روایت ہے, حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں, فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من رآ منکم منکرن, جو تم میں سے کوئی غلط کام دیکھے فلیغیرہ بیدی, اسے اپنے ہاتھ سے روکنے کی کوشش کریں, اگر ہاتھ سے نہیں روک سکتا فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِ, تو اپنی زبان کا صحیح استعمال کرتے ہوئے اسے زبان سے روکے, محبت سے سمجھائے, پیار سے سمجھائے, میرے بھائی یہ کام غلط ہے, میری بہن یہ طریقہ غلط ہے, میرے بھائی یہ کام نہیں کرنا چاہیے, یہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کے خلاف ہے. آپ محبت سے اپنی زبان کا صحیح استعمال کرتے ہوئے زبان پر صحیح الفاظ, محبت والے الفاظ لا کر اخلاق کے ساتھ اسے سمجھانے کی کوشش کریں. یہ ہم اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ زبان کا صحیح استعمال کرتے ہوئے ہم اور آپ لوگوں کو بھلائی کا حکم دیں, برائی سے روکیں, زبان سے لوگوں کو برائی سے روکنے کی کوشش کریں. اور یہ وہ طریقہ ہے, یہ وہ طریقہ ہے جس کی بنا پر اللہ نے ہم اور آپ کو خیر امت کہا ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, تم سب سے بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہو اس لیے کہ تم اپنی زبان سے لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتی ہو اور لوگوں کو برائی کرنے سے روکتی ہو. وتؤمنون باللہ, اور تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو. لہذا معزز ناظرین کرام, معزز سامعین کرام, اس ملاقات کے ذریعے آپ تک میں یہ پیغام پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہم اور آپ اپنی زبان کا صحیح استعمال کرتے ہوئے اسے غلط باتوں سے بچائیں, غلط چیزوں سے بچائیں, غلط الفاظ سے بچائیں, اور زبان کا صحیح استعمال کریں. اس زبان سے اللہ کا شکر ادا کریں, اللہ کا ذکر کریں, اللہ سے دعائیں مانگیں, نبی پر درود پڑھیں, قرآن کی تلاوت کریں, سلام کو عام کریں, اور دعوت و تبلیغ کا کام کریں, کسی کو بھلائی کا حکم دیں, برائی سے روکنے کی کوشش کریں, اور جو بھی خیر کے کام ہیں, جو بھی اچھی باتیں ہیں, اچھے الفاظ ہیں, وہی اپنی زبان سے نکالیں. اس لیے کہ ہم اور آپ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا ہے من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او لیسکت, جس کا ایمان اللہ پر ہو, جس کا ایمان قیامت کے دن پر ہو, جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ اللہ اسے قیامت کے دن برائی سے, اسے عذاب سے, اسے سزاؤں سے بچا لے, جو صحیح معنوں میں اپنے آپ کو مسلمان مومن سمجھتا ہے, فلیقل خیرن, تو اسے اپنی زبان سے اچھی بات نکالنی چاہیے. آپ اگر زبان کا صحیح استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ زبان سے اچھی بات کریں, جو بھی اچھی بات ممکن ہے وہ اچھی بات اپنی زبان سے نکالیں, اور اگر اچھی بات نہیں نکال سکتے اولیس کو تو خاموش رہیں, خاموشی کو لازم پکڑیں, خاموشی اختیار کریں. اس لیے کہ من صمت نجا, جو خاموش رہا وہ نجات پا گیا. یہ پیغام میں آپ تک پہنچا رہا ہوں اور آپ تک پیغام پہنچا کر آپ سے رخصت ہو رہا ہوں, آپ سے الوداع لیتا ہوں کہ میرے بھائیوں, میری ماؤں اور بہنوں, ہم اور آپ اللہ سے ڈریں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزاریں, اور زبان کے غلط استعمال سے اپنے آپ کو بچائیں. زبان سے کسی کی غیبت نہ کریں, جھوٹ نہ بولیں, چغلی نہ کریں, اس زبان کے ذریعے جھوٹی گواہی نہ دیں, اور دیگر دوسرے کام جو بھی غلط ہو سکتے ہیں جو زبان سے ہم اور آپ کرتے ہیں, کسی کو گالی دینا, سب و شتم کرنا, غلط الفاظ نکالنا, ان ساری چیزوں سے اپنے آپ کو بچا کر رکھیں, پرہیز کریں. زبان کے تعلق سے جب ہم اور آپ خیال کریں گے تو اللہ بھی ہمارا خیال کرے گا, اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ضمانت دی ہے کہ جو زبان کی اور شرمگاہ کی ضمانت مجھے دے دے میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. آپ جہنم میں جانے سے بچنا چاہتے ہیں, جنت کی ضمانت آپ چاہتے ہیں, آپ یہ چاہتے ہیں کہ جنت آپ کو گارنٹیڈ مل جائے, تو آپ اپنی زبان کی حفاظت کر لیں, غلط باتوں سے بچا لیں, اور اچھی باتیں اپنی زبان سے نکالیں. یہ پیغام پہنچا کر میں آپ سے رخصت لے رہا ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم اور آپ کو زبان کے غلط استعمال سے بچتے ہوئے زبان کا صحیح استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. زبان سے جو اچھی باتیں ہوں وہی اچھی باتیں ہمیں زبان سے نکالنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. غلط باتوں سے بچتے ہوئے, غلط کاموں سے بچتے ہوئے اللہ ہم اور آپ کو اپنی زندگی گزارنے کی توفیق دے. جب تک اس دنیا کے اندر اللہ زندہ رکھے, اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے, خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو. وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.